वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जनाब सुहेल अफरीदी, बताइए ज़रा कि कौन से ऐसे काले चैनल्स हैं जिनके ज़रिए से आपके खिलाफ एक बयानिया बनाया जा रहा है। आपने अपने सूबे के लिए क्या किया था। 2032 के करीब ऐसे स्कूल हैं जिसकी चारदीवारी नहीं है, आज भी नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है सूबाई, उसने अरबों रुपए के घपले करवाए अपने ठेकेदारों को देकर। अजी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जनाब सुहेल अफरीदी कह रहे हैं कि कुछ ऐसे काले चैनल्स हैं जिनको ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है उनके खिलाफ, करप्शन के खिलाफ जाकर एक बयानिया बनाया जाए। और ये भी उन्होंने कहा कि हमें मालूम है कि कौन से ऐसे फार्म हाउस में जाकर साफियों को पैसे दिए गए हैं हमारे खिलाफ, कि एक ऐसा बयानिया बना दिया जाए जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को लताड़ा जाए। तो सबसे पहले सर दस्त आप उनसे ये पूछना चाहते हैं कि हजूर, आप चीफ एग्जीक्यूटिव हैं सूबे के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वहाँ पर हुकूमत है, आप बहुत ही शानदार, बड़े जानदार, बड़े नौजवान और बड़े जज्बा रखने वाले और समझ ले कि बड़े एक मुनफरद किस्म के वज़ीर आला हैं। और आपका जो कायद है बानी पीटीआई इमरान खान, जो कि इस वक्त जेल की सलाखों में बैठा है, आप उसके मानने वाले हैं, बड़े बोल्ड स्टेप लेते हैं, बोलते हैं, हर चीज़ सामने लाकर बताते हैं। तो ये बताइए ज़रा कि कौन से ऐसे काले चैनल्स हैं जिनके ज़रिए से आपके खिलाफ एक बयानिया बनाया जा रहा है, और कौन से ऐसे जर्नलिस्ट हैं जिनको पैसे देकर यह कहा जा रहा है कि आपके खिलाफ बयानिया बनाए। आपको उन काले चैनल्स का जरूर बताना चाहिए। अगर आप काले चैनल्स का नहीं बताएंगे तो फिर हम तो आपके काले करतूत बताते रहेंगे। सबसे पहले आपका काले करतूत यहां से शुरू करते हैं। आप बताइए, 2013 में तब्दीली के नाम पर, रोक सको तो रोक लो, तब्दीली आई रही, वो तब्दीली जो आपका नजरिया था, आपका बयानिया था, आपके कायद इमरान खान ने ये इस बयानिया के ऊपर वोट लिया लोगों से कि तब्दीली लेकर आ रहे हैं, पाकिस्तान का जो निज़ाम इंसाफ है वो ठीक नहीं है, पाकिस्तान के इक़्तिदार का निज़ाम ठीक नहीं है, पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं है, इंसाफ नहीं है, कानून नहीं है, तो उसके खिलाफ आपने जमात बनाई। आप बताइए कि जो तब्दीली आप लेकर पूरे मुल्क में आ रहे थे 2013 में, सबसे पहले आपकी हुकूमत वहां पर बनी जहां पर आपके वजीर आला बने, और 2013 में जब परवेज खट्टक को पहली दफा वजीर आला बनाया गया, आपने पूरी टर्म पूरी कर दी, वो 5 साल आपके पूरे रहे। फिर 2013 से 18 के बाद 2024 तक आपके फिर एक टर्न्योर पूरा हुआ। अब ये तीसरा टर्न्योर है आपका, यानी कि 13 साल से जायद हो गए आपको वहां पर इक्तदार में आए हुए। तो आप बताइए, सबसे पहले बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल, एक सादा सा सवाल है आपसे, बताइए इन 13 सालों में, इन 3 अदवार में जब आप हुकूमत पर रहे हैं, एक दफा तो फुली आपकी हुकूमत रही ना, 2018 से लेकर 22 तक तकरीबन पौने 4 साल बनते हैं, आपके कायद वजीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान बरसर इक्तदार रहे। तब भी आपकी 2 सूबों में हुकूमत थी, पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में। पंजाब को डिस्कस नहीं करते, आपको खैबर से पूछ लेते हैं। आप बताइए, खैबर में आपने कितने अस्पताल बनाए, आपने खैबर में कितनी यूनिवर्सिटीज़ बनाई, आपने खैबर में जो तालीम का निज़ाम था उसको कैसे चलाया, स्कूलों की जो हालत ज़ार है उसको कैसे बेहतर किया, जो वहाँ के जो बड़े बड़े अस्पताल हैं, जैसे पेशावर का एक लेडी रीडिंग अस्पताल है जहाँ पर हज़ारों लोग रोज़ आते हैं, उसका क्या किया। इमरान खान साहब चूँकि क्रिकेट को पसंद करते हैं, स्पोर्ट्स मैन है, बताइए कितने हॉकी के ग्राउंड्स बनाए, कितने फुटबॉल ग्राउंड बनाए, और छोटे सब कुछ, सबसे ज़्यादा ये बता दें वो क्रिकेट खेलते हैं, क्रिकेट के कितने स्टेडियम बनाए, ये आपको बताना पड़ेगा। आपने अपने सूबे के लिए क्या किया था। अगर आपने कुछ किया है तो आपको उसकी कारकर्दगी बतानी चाहिए। ये नहीं बतानी चाहिए कि हमारे खिलाफ कुछ ऐसे ऐसे चैनल्स बना दिए गए हैं, उनके मुंह पर लाकर मारे, उन काले चैनल्स के ऊपर नाम बताएं, पब्लिक करें, सारा सोशल मीडिया, पूरी कौम का जो मीडिया आप कहते हैं हमारे साथ खड़ा है, तो बताएं अपनी कौम को कि ये फला फला काले चैनल्स हैं जो हमारे खिलाफ लगे हैं, आप उनको बताएं। वरना अगर आप नहीं बताएंगे तो फिर आपके जो काले करतूत हैं वो तो हम बता सकते हैं ना, वो तो हमारी जिम्मेदारी है फिर कौम को बताना। आपने किसी एक फील्ड में काम नहीं किया, आपने बिलियन ट्री का मंसूबा लाया, बिलियन ट्री के मंसूबे में जो है वो 3,493 अरब रुपए की ऑडिटर जनरल रिपोर्ट के मुताबिक आपने करप्शन की। बिलियन ट्री का मंसूबा आपका मुकम्मल ही नहीं हुआ। वो जो शजरकारी आपने करनी थी वो आपने क्यों मुकम्मल नहीं की, और जो पैसे थे अरबों रुपए वो आपने खा लिए। उसके बाद बीआरटी का मंसूबा, यानी कि बीआरटी का मंसूबा जो आपने बनाया, जो समझ ले कि कोई 20-30 अरब का बनना था, वो 100 अरब को क्रॉस कर गया। आज तक वो मुकम्मल नहीं है। आपके टर्न्योर में वो कम मुकम्मल होगा सर, ये कोई तीसरा टर्न्योर है, आज तक वो आप
وقت وہ مکمل نہیں کر سکے ہیں. صحت کے نظام کے متعلق آپ بتائیے, آپ نے کوئی ہسپتالوں کی حالت زار ٹھیک کی ہو, کچھ آپ نے صحت کے لیے کیا ہو؟ ایک لیڈی ریڈنگ ہسپتال ہے, اتنا بڑا, ہزاروں لوگ وہاں پر جاتے ہیں, وہاں کی اس کے ایمرجنسی کے جہاں پہ جا کے ہزاروں لوگ دیکھتے ہیں, وہاں پہ صرف 2 ڈاکٹر بیٹھے ہوئے ہیں. تعلیم کے نظام کے متعلق آپ بتائیے, یعنی کہ ہسپتالوں پہ تو آپ نے ڈھاکہ ڈالا, دستانوں کے نام پہ, ادویات کے نام پر, وہاں پر لوٹ مار تو مچائی آپ لوگوں نے. اب یہ بتائیے کہ جو تعلیم کے نام کے اوپر آپ نے کیا, تعلیم کی جو سکولوں کی جو حالت زار ہے وہ بھی میں آپ کے گوش گزار کر دیتا ہوں. یعنی کہ وہاں پر کوئی سمجھ لے جو سکولوں کی حالت زار ہے, 2032 کے قریب ایسے سکول ہیں جس کی 4 دیواری نہیں ہے, آج بھی نہیں ہے. 2414 سکول ایسے ہیں جہاں پر بجلی نہیں ہے. 1450 سکول ایسے ہیں جہاں پر پانی کی سہولت نہیں ہے. 1317 سکول ایسے ہیں جہاں پر واش روم نہیں ہے. 77% بچے بھائی آپ کے خیبر پختونخوا کے بچے, آپ کہتے ہم نے قوم کو شعور دیا. کیا تعلیم کے بنا شعور آ سکتا ہے؟ کیسے ممکن ہے کہ آپ قوم کو جو ہے وہ پاگل سمجھتے رہیں اور تعلیم دیں ہی نہ؟ آپ کے اپنے صوبے کے یہ دیکھیے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پورے ملک میں کراچی چلے جائیں یا لاہور بہت بڑا شہر ہے تو آپ کو وہ چھوٹے چھوٹے بچے نظر آئیں گے خیبر پختونخوا کے, جن کے ہاتھوں میں وہ پالش کرنے والے لوگوں کے جوتے ہیں, وہ ان کے ڈبے پکڑے ہوئے ایسے لٹکائے ہوتے ہیں اپنے کندھوں کے اوپر, اور وہ لوگوں کے جوتے پالش کرتے ہیں. یہاں پہ کاوا سیل کرتے ہیں, یہاں پہ مزدوری کرتے ہیں. 12 سال 13 سال 14 سال کے 10 سال کے وہ بچے ہیں. 77% بچے جو ہیں وہ حضور آپ کے خیبر پختونخوا میں میٹرک سے پہلے چھوڑ جاتے ہیں, کیونکہ وہاں پہ حالت ہی نہیں ہے. اور آپ کس کو بنا رہے ہیں, کس کو چونا لگا رہے ہیں, کس کو داؤ لگا رہے ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ کالے چینلز, یہ آپ کے کالے کرتوت نہیں, تعلیم کے نام کے اوپر, صحت کے نام کے اوپر, بلین ٹری کے منصوبے کے نام کے اوپر, BRT کے اوپر, اور سب سے بڑا اربوں روپے کا سکینڈل وہ کیا ہے, وہ کوہستان سکینڈل, جہاں پر فرضی کمپنیاں, مرضی کے ٹھیکیدار, اپنے بینک, اپنے لوگ, پیسے نکالو کھا جاؤ, اربوں روپے کھائے, اور پھر پلی بارگیننگ میں آپ کے جو چوتھے سکیل کے جو آپ کے کلرک تھے وہ آپ کو پلی بارگن کر کے وہ پیسے دے رہے ہیں. اٹ مین کہ وہ ایڈمیشن کرے اس بات کو کہ ہم پیسے واپس کریں, بھائی ہم نے کھائے ہیں. آپ نے کیا کیا کوہستان سکینڈل؟ یہ سب سے بڑا آپ کا ٹیسٹ کیس ہے. کچھ نہیں کیا آپ نے کوہستان سکینڈل کے لیے. پھر آپ نے جو آپ کے جو پشاور کے آپ کے جو صدر ہیں, وہاں کے ایک پریزیڈنٹ ہیں عرفان سلیم, پشاور کے خیبر پختونخوا کے PTI کے صدر ہیں, وہ کہتے ہیں کہ پشاور میں اربوں روپے کے گھپلے ہوئے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے صوبائی, اس نے اربوں روپے کے گھپلے کروائے اپنے ٹھیکیداروں کو دے کر. بلدیاتی اداروں کو مضبوط نہیں کیا, وہاں کے ٹھیکیداروں کو پیسے دے کر کام کروائے جا رہے ہیں, اس میں گھپلے جاری ہیں. اور آپ خود بتائیے 7 مہینے سے, یعنی کہ اکتوبر 2025 کو آپ اقتدار میں بیٹھے تھے آ کر, آپ بتائیے 7 مہینے آپ کو ہو گئے, آپ صرف 30 دن خیبر میں رہے ہیں. آپ کو اب تک 2 درجن سے زائد آپ اڈیالہ جیل میں گئے ہیں لاؤ لشکر کے ساتھ. بتائیے وہ وسائل کہاں سے آئے؟ وہ جو کروڑوں روپے آپ نے گاڑیوں پہ جو تیل میں جھونک دیے, وہ وسائل کہاں سے آئے؟ کیا یہ ڈھاکہ نہیں ہے؟ کیا یہ کالے کرتوت نہیں ہے؟ آپ پنجاب کو فتح کرنے کے لیے نکلے, یہاں پر 4-5 دن کے لیے بیٹھے رہے, یہاں پہ آ کے پنجاب اسمبلی میں ہلا گلا کرتے رہے. وہ جو لوگوں کو لے کر, جو گاڑیوں کو لے کر یہاں آئے تھے, کیا کام ہے ایک CM کا دوسرے صوبے میں جا کر اس طرح کام کرنا؟ کراچی میں جا کر آپ بیٹھے رہے, جلسے جلوس کرتے رہے, وہ کہاں سے گاڑیاں آ رہی تھیں؟ کیا یہ وسائل کے اوپر ڈھاکہ نہیں ہے؟ اپنے صوبے میں 10 سے 12 جلسے کیے, قومی وسائل سے, صوبائی وسائل سے. کیا کیا آپ نے کوئی انفراسٹرکچر بنایا ہو, کوئی آپ نے بہت بڑی IT میں کوئی ایسی بلڈنگ بنا دی ہو, آپ کے وہاں سیلاب بہت زیادہ آتا ہے, سیلاب کے لیے آپ نے کچھ کام کیا ہو, ہسپتالوں کے لیے کیا ہو, تعلیم کے لیے کیا ہو, انفراسٹرکچر بہتر کیا ہو, کوئی روڈز بنائے ہوں, کوئی موٹر وے بنائی ہو, کیا کیا ہے آپ نے ان 13-14 سالوں میں؟ جواب دیں, قوم آپ سے جواب پوچھتی ہے. کوئی سمجھ لے کہ پیسے لے کر صحافی بک کر آپ کے خلاف نہیں جا رہا, کوئی صحافی, کوئی چینلز ایسا نہیں جو آپ کی کالے کرتوت کو عیاں کر رہا ہے. بنائیں اپنی 13-14 سالوں کی کارکردگی اور بتائیں اپنے لوگوں کو, بتائیں پاکستان کی قوم کو, بتائیں نوجوانوں کو ہم نے یہ کچھ کیا ہے, ورنہ آپ نے کچھ نہیں کیا. سارے کالے کرتوت ہیں آپ کے. آپ نے صرف کرپشن کی ہے. وادی تیرہ سے لے کر ان 13 سالوں میں شمالی وزیرستان اب تک آپ نے صرف لوٹا ہے, آپ نے صرف مال بنایا ہے, آپ نے صرف پیسے کھائے ہیں. کیسے پیسے کھائے ہیں؟ جیسے عثمان بزدار کے زمانے میں گوگی کو فرنٹ مین رکھ کر اس نے بشرا بیگم نے پیسے بنائے تھے. جیسے عمران خان نے جو ہے وہ توشہ خانہ سے پیسے بنائے ہیں. جیسے آپ کے لیڈر نے اس سے 190 بلین پاؤنڈ سے پیسے بنائے ہیں. جیسے آپ کے لیڈر نے فارن فنڈنگ سے پیسے بنائے ہیں. آپ نے اس ملک کو کھایا ہے, آپ نے اس ملک کو بیچا ہے, آپ نے اس ملک کو گروی رکھا ہے, آپ نے اس ملک کے نظام کو تہہ بالا کیا ہے, تہس نہس کیا ہے. آپ نے اس ملک کے لیے, اپنے صوبے کے لیے
کچھ بھی نہیں کیا ہے، سب جھوٹ ہے، سب فراڈ ہے. آپ کوئی کالا چینل نہیں ہے، صرف آپ کے کالے کرتوت ہیں جو ہم ہر صورت، ہر محاذ پر، ہر موقع پر ضرور بتاتے رہے.